نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اہلی. اللہم فقہنا فی الدین. رب زدنی علما. اللہم انی اسألک علما نافعا رزقا طیبا وعملا متقبلا. آمین ثم آمین. تفسیر سورہ یونس رکوع نمبر 3 آیت نمبر 21. وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُمْ إِذَا لَهُمْ مَكْرٌ فِي آيَاتِنَا. اور جب چکھاتے ہیں ہم لوگوں کو رحمت تو وہ کیا کرتے ہیں؟ کب رحمت چکھاتے ہیں؟ اس کے بعد اس مصیبت کے جو ان کو پہنچی تھی تب وہ کیا کرنے لگتے ہیں؟ وہ چالیں کرنے لگتے ہیں، وہ چالیں چلنے لگتے ہیں. کس چیز میں؟ ہماری نشانیوں میں، ہماری معجزات میں، ہماری آیات اور احکامات میں. تو کیا کرو؟ ان کو کہہ دو اللہ اسرع مکرن، اللہ اپنی چالوں میں زیادہ تیز ہے. اور کیا کہ بے شک اللہ کے رسول، اللہ کے بھیجے ہوئے، وہ لکھ رہے ہیں جو تم چالیں چلتے ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ اب یہاں پر اکثریت لوگوں کا ایک رویہ اور ایک غلط روی کے اوپر تذکرہ اور اس کی ناپسندیدگی اور اس کا انجام بتا رہے ہیں. اللہ فرما رہے ہیں کہ جب کسی شخص کو کوئی تکلیف، کوئی مصیبت، کوئی آفت، کوئی آزمائش، کوئی پریشانی آتی ہے اور اللہ اسے اپنی رحمت سے دور کر دیتا ہے تو سب سے پہلے تو رک کر یہ دیکھیں کہ آنے والی تکلیف کیسے دور ہوتی ہے؟ اللہ کی رحمت سے. اللہ کی رحمت ہی شامل حال ہو تو ہر آنے والی تنگی، تکلیف، دکھ، پریشانی، بیماری، مشکل آسان ہوتی ہے. تو دکھ اور پریشانی میں کیا کرنا ہے؟ کثرت سے رحمت الہی کی دعائیں مانگنی ہے. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اور رحمت کے شامل حال ہونے کے لیے ایک لازمی جز استغفار اور گناہوں سے بخشش اور توبہ کا حاصل کرنا ہے. بہرحال اللہ فرما رہے ہیں کہ اکثریت لوگوں کا طریقہ یہ ہے کہ جب ان کو دکھ، تکلیف، پریشانی آئے اور پھر ہم اپنی رحمت سے ان کی تکلیف کو دور کر دیتے ہیں تو وہ پھر ہماری نشانیوں، ہمارے معجزات اور اس رحمت کے بارے میں بعد میں اس سے فیض پانے اور اس سے استفادہ حاصل کرنے اور رحمت کے باوجود اللہ کے احکامات اور اللہ کی نشانیوں میں چالیں چلنے لگتے ہیں، مکر کرنے لگتے ہیں، اللہ کی نافرمانی کرنے لگتے ہیں، اللہ کی سرکشی کرنے لگتے ہیں، ناشکری کرنے لگتے ہیں اور دنیا دنی کے فائدے حاصل کرنے کے لیے دنیاوی ذاتوں کے مشغول ہونے لگتے ہیں. اللہ نے ایسے لوگوں کو وارن کر دیا، بتا دو تم چالیں چلو گے، اللہ اپنی چالوں میں تم سے زیادہ تیز ہے. اور پھر یہ جو تم چالیں چلتے ہو، اللہ کے بھیجے ہوئے، کون؟ یہاں پر رسولنا سے مراد پیغمبر نہیں، اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتے. کون سے فرشتے؟ یکتبونہ کرنے والے، لکھنے والے فرشتے، کرامن کاتبین، جو لوگوں کے اعمال نامے لکھتے ہیں. یہ وہی ہے جو سورہ یاسین میں اللہ نے فرما دیا تھا، نَحْنُ نَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ كُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ. اس کو ایک واضح کتاب میں لکھنے والے فرشتے. اللہ فرما رہے ہیں تمہاری چالوں کو اور تمہارے مکر کے اس جال کو لکھ رہے ہیں. انسان کو اور لوگوں کو ان کے مکر کے حوالے سے متنبہ کیا جا رہا ہے. مکر، چال، اس کے حوالے سے قرآن کی نشاندہی کیا ہے؟ اللہ نے ایک تو قرآن میں فرمایا مَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ، کہ لوگ اپنی چالیں چلتے ہیں، اللہ اپنی چال چلتا ہے اور اللہ بہترین چال چلنے والا ہے. تو گویا کیا پتہ چلا کہ یہاں سے مکار دنیا کا شخص، مکار سے مکار صاحب صلاحیت والا، حکومت، عہدے، اقتدار، مال، علم، فن، ہنر والا، مکار سے مکار شخص بڑی سے بڑی چال چلے لیکن اللہ کی چال اس سے بڑی ہے. لوگوں کی، انسانوں کی کسی کی چال زمین پر کامیاب نہیں ہوتی، چال صرف اللہ ہی کی کامیاب ہوتی ہے. ہوتا وہی ہے جو اللہ کی مرضی ہے. اصول دنیا کے بڑے سے بڑے مکار کا مکر یا چال نقصان نہیں دے سکتی الا باذن اللہ. لوگوں سے نہیں ڈرنا، فلا تخشوہم وخشونی، لوگوں سے ڈرنا چھوڑ دیں، کسی کا مکر، کسی کی مکاری، کسی کے مکر کے جال نقصان نہیں پہنچا سکتے الا باذن اللہ۔ دوسری بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چال کے حوالے سے بتائی کہ جب تم چال کرتے ہو تو بڑے سے بڑی چال بازیاں جو تم کرتے ہو، اللہ کی چال اس سے زیادہ تیز بھی ہے۔ اللہ کی چال ہمیشہ بڑی بھی ہے اور اللہ کی چال تیز بھی ہے۔ اور پھر اللہ قرآن میں ایک اور جگہ چال کے حوالے سے یہ فرماتے ہیں، مکر کرنے والے خود اپنی مکر کے فریب میں اور جال میں آ جاتے ہیں۔ مکر کرنے والے مکاروں کو ان کا اپنا ہی مکر نقصان پہنچا دیتا ہے۔ اور تیسری بات اللہ یہاں پر یہ لکھ رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے کرامن کاتبین لوگوں کے ہر مکاری اور ہر مکار کے عمل کو لکھ بھی رہا ہے۔ گویا مکاری کا جال پھیلانے والے اپنے اس مکر اور فریب کے دھوکے میں صرف دنیا ہی میں نہیں، اپنی آخرت میں بھی اس مکر کے چال کے حوالے سے نقصان اٹھانے والے ہیں، اس اعمال نامے کی گواہی کے حوالے سے۔ هو الذی یسیرکم فی البر، وہی تو ہے جو تمہیں خشکی اور تری میں چلاتا ہے۔ اللہ ہی نے زمین میں بھی چلنے کے لیے ہمیں ٹانگیں، ہمیں پاؤں، ہمیں سواریاں، ہمیں جانور، ہمیں مواشی فراہم کیے، اور تری میں چلنے کے لیے تیرنے کے طریقے، سمندر کی سواریاں، کشتیاں، شپس اور سب کچھ پروائیڈ کیا۔ چنانچہ جب تم کشتیوں میں سوار ہو کے باد مواقف پر شاداں فرحاں سفر کر رہے ہوتے ہو تو کیا ہوتا ہے؟ پھر یکا یک باد مخالف کا زور ہوتا ہے، ہر طرف سے موجوں کے تھپیڑے لگتے ہیں اور مسافر سمجھ لیتے ہیں کہ طوفان میں گھر گئے۔ اس وقت سب اپنے دین کو اللہ ہی کے لیے خالص کر کے اس سے دعائیں مانگتے ہیں اور کیا کہتے ہیں، لئن نجیتنا، اگر اس دفعہ اس سمندر سے، اس گرداب سے، اس بھنور سے تو نے ہمیں نجات دے دی، لنکونن من الشاکرین، ہم شکر کرنے والوں میں سے ضرور ہو جائیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہلے ہی مثال دی تھی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیچھے ہی تبصرہ فرمایا تھا کہ جب تکلیف کو رحمت سے کاٹتے ہیں تو لوگ چالیں چلتے ہیں، تو یہاں پر اس آسانی اور راحت کا تکلیف میں بدلنا اور اس کے بعد لوگوں کے وعدے اور معاہدے بتائے جا رہے ہیں کہ جب تکلیف آتی ہے تو اس وقت کیسے کیسے مجھ سے وعدے معاہدے کرتے ہو اور کیسے کیسے میری ہی طرف پلٹتے ہو۔ اللہ بڑی خوبصورت مثال دے رہے ہیں کہ جب تم سمندر کے سینے کے اوپر تمہاری کشتیاں اللہ کے حکم سے جب ہوا موافق ہوتی اور جس طرف تم نے سفر کرنا ہوتا ہے، تمہارے بادبان، تمہاری کشتیوں کے سیلز ہوا سے بھر جاتے ہیں اور تمہارے سفر کی طرف یہ کشتیاں بڑی سموتھ ونڈ ہوتی اور تمہارا سفر جو ہے وہ شاداں فراں ہوتا ہے، حالات اچھے ہوتے ہیں، پرسکون ہوتے ہیں، تمہارا سفر اچھا ہوتا ہے، موسم خوشگوار ہوتا ہے اور کیفیتیں تمہاری مرضی کے مطابق ہوتی ہیں، تم بڑے خوش ہوتے ہو۔ لیکن پھر اللہ کے حکم سے ایک دم سے یہی ہوائیں جو تمہارے موافق تھیں، تمہیں شاداں فرحاں کر رہی تھیں، اگر اللہ کے حکم سے یہ ہوائیں تند و تیز ہو جائیں، یہ آندھی اور بگولے بن جائیں اور تمہاری کشتی بھنور میں پھنس جائے، طوفان میں پھنس جائے، تو اس وقت تم کس کو پکارتے ہو؟ اس وقت تم اللہ کو پکارتے ہو اور اللہ سے معاہدے اور وعدے اپنے اصلاح کے اور اپنے شکر کے کرنے لگتے ہو۔ مثال سے سمجھایا کیا جا رہا ہے کہ جب تمہاری زندگی کے حالات اچھے ہوں، اللہ کی رحمتیں حال ہوتی ہیں، اللہ کی طرف سے آسانیاں، رحمتیں تمہارے شامل حال ہوتے ہیں، اس وقت تم بڑے خوشی سے شاداں اپنی زندگی کے شب و روز گزار رہے ہوتے ہو، اور پھر ایک دم سے جب حالات کے اندر تغیر اور مشکلات رونما ہوتی ہیں تو مشکلات کے آتے سار تم کس کی طرف پلٹتے ہو؟ عقیدہ توحید راسخ کرانے کے لیے جھنجھوڑا جا رہا ہے کہ ہر تکلیف، ہر مشکل، ہر پریشانی کے بھنور میں تمہیں اللہ اور اللہ کے ساتھ شکر کا رویہ ہی تو یاد آتا ہے۔ اور پھر اللہ فرماتے ہیں، لیکن وہی رب جس کے ساتھ تکلیف میں تم نے پکارا، تکلیف کو دور کرنے کے لیے دعائیں اور حاجت روی کی، اور تکلیف کے دور ہو جانے پر جس کے ساتھ تم نے شکر کے وعدے کیے، جب وہ انہیں بچا لیتا ہے تو پھر وہی لوگ حق سے منحرف ہو کر زمین میں بغاوت کرنے لگتے ہیں۔ لوگوں، یہ تمہاری بغاوت الٹی تمہارے ہی خلاف پڑتی، دنیا کے چند روزہ مزے لوٹ کر پھر ہماری طرف ہی میں تمہیں پلٹنا ہے، اس وقت ہم تمہیں بتا دیں گے کہ تم کیا کرتے رہے ہو۔ حقیقتاً ایسے ہی ہوتا ہے، جب نعمتیں ہوتی ہیں تب ویسے خدا بھولا رہتا ہے اکثریت کو، اور جب تکلیف آتی ہے تو سب سے پہلے خالق مالک رازق رب ہی یاد آتا ہے. اللہ سے پختگی اور اللہ سے تعلق اور اللہ کے شکر کے وعدے ہوتے ہیں, اور جب تکلیف کٹ جاتی ہے تو اللہ کی ناشکری اور بغاوت کا پھر سے مکر کا آغاز ہو جاتا ہے. اس کے بالکل مصداق کے مطابق کہ جب کشتی کسی بھنور میں پھنس جاتی ہے تو بندہ اللہ ہی کو پکارتا ہے اور اس وقت اللہ کو پہچان لیتا ہے. اکرمہ بن ابو جہل کا واقعہ بھی دوہرا لیجیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر عام معافی کا اعلان فرما دیا. حضرت یوسف علیہ السلام کے الفاظ جیسے الفاظ لا تصریب علیکم الیوم, جاؤ آج تم سب کے لیے کسی پر کوئی پکڑ نہیں. عام معافی, عام درگزر کا اعلان, یہاں تک کہ ابو سفیان کے گھر میں بھی جس نے پناہ لی تھی اس کو بھی امان دیا گیا تھا. عام معافی کا اعلان تھا اور لوگ جوک اور جوک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو رہے تھے اور دائرہ اسلام میں داخل ہو رہے تھے. لیکن کچھ لوگ ایسے تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے مخالف اور اتنے کٹڑ دشمنی اور عداوت میں زندگیاں گزار چکے تھے کہ ان کو شاید اس بات کا یقین ہی نہیں ہو رہا تھا کہ وہ بھی معاف کر دیے گئے اور ان سے بھی درگزر کر دیا جائے گا اور ان سے بھی صرف نگاہ برتی جائے گی. اور ان میں سے ایک ابو جہل کا بیٹا حضرت اکرمہ بن ابو جہل بھی تھے. ظاہر ہے بیٹا کس کا تھا جس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا فرعون حاضل امہ, میری امت کا, اس امت کا فرعون ابو جہل. امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرعون کا بیٹا ابو جہل کا بیٹا. اور پھر صرف یہ نہیں کہ باپ کی نسبت, اکرمہ بن ابو جہل نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں اپنے والد اور اپنے قبیلے والوں کے ساتھ مل کے بڑی بڑی زیادتی اور ظلم ڈھایا تھا. اکرمہ بن ابو جہل کو یقین تھا کہ میں معاف نہیں کیا جاؤں گا. فتح مکہ کے بعد اس نے اپنی جان بچانے کے لیے مکہ سے حبشہ کا رخ کیا, اور رستے میں جب سمندر آیا کشتی پر سوار ہوا, کشتی بھنور میں پھنسی, طوفان کی زد میں آئی, اور کشتی کے ملاح نے اور مسافروں نے کیا کہا کہ سب اپنی نیتوں کو خالص کر کے اللہ کو بلاؤ, اپنی نیتوں کو خالص کر کے اور اپنی نیتوں کو یکجا کر کے اللہ سے دعا کرو تاکہ اللہ ہم سے یہ عذاب ٹال دے. اس وقت جب کشتی طوفانوں میں اور بھنوروں میں اور موجوں کی لپٹ میں پھنسی تھی اور سارے لوگ اللہ کو پکار رہے تھے, تو وہ اکرمہ بن ابو جہل جس کی آنکھیں ابھی تک دائرہ اسلام کی حقیقت کے لیے کھلی نہیں تھی, اس وقت سینہ کھل گیا, اس وقت سینہ اسلام کے لیے کھل گیا, اور اس نے اس وقت سمجھا یہ آج اسی رب کو پکارنے کی بات اور آج اسی رب کی طاقت کی بات اور آج اسی رب کے سامنے جھولی پھیلانے کی بات ہو رہی ہے جس رب کی طرف محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دیتے رہے. اس وقت کیا کیا, اس وقت اللہ سے وعدہ کر لیا کہ اللہ اگر تو بخیر و عافیت مجھے اس مجھار میں سے گزار کے ساحل سمندر تک لے آیا تو میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر اسلام قبول کر لوں گا. آگے چلنے سے پہلے ایک بات ضروری دیکھ لیجئے. وہ جو حدیث نے بتایا کہ دل انسان کا دل اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان ہے, اس لیے تو ہم دعا مانگتے ہیں یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک یا مصرف القلوب صرف قلبی علی طاعتک. پتہ نہیں وہ کب دل پھیر دے. تو لہٰذا جب آپ دعوت دیتے ہیں, تبلیغ کرتے ہیں, دین کی دعوت لوگوں تک پہنچاتے ہیں تو پہنچاتے رہا کریں. بسا اوقات شیطان ہمیں اس چیز سے روک دیتا ہے اور ہمیں ہمارے پاؤں کے اندر یہ رکاوٹ ڈال دیتا ہے کہ اتنی دفعہ تو نے دعوت دی, اس نے بات نہیں سنی, بار بار دعوت دینے کا کیا مقصد. یاد رکھیے گا, ایک تو بارہا جب دعوت ہوتی رہتی ہے تو بارش کا برسنا آہستہ آہستہ, ارے بارش تو سخت سے سخت پتھروں پر بھی آہستہ آہستہ برستی رہتی ہے, تو انشاءاللہ ان کے شیپ اور ان کی شکل اور ان کی حیت میں بھی تبدیلی آ جاتی ہے. اور پھر یہ بھی یاد رکھیے گا کہ قرآن کی تعلیمات کی بارش ہمیشہ نرم دلوں کے اندر جذب ہوتی ہے, اور پتہ نہیں کہ کب کس کا دل نرم ہو. دل کی حالتیں بدلتی رہتی ہیں, اسی لیے تو دل کو قلب کہتے ہیں نا. ہمیں کچھ پتہ نہیں کہ کس وقت کسی کا دل خوشی میں, کسی کا غمی میں, کسی کا دکھ میں, کسی کا راحت میں, کسی کا بیماری میں, کسی کا صحت میں دل نرم ہو جائے. کون سے حالات, کون سے معاملات, کون سی کیفیتیں, کون سی سچویشنز کسی کو ایسا نرم کر دیں کہ اس موقع پر وہ سنائی ہوئی بات جو پہلے شاید 10 دفعہ سنائی اور اس پر اثر انداز نہیں ہوئی, اس وقت اس کا دل بدل دے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے اللہ کا کلام سن چکے تھے نا, لیکن پھر اپنے بہن اور اپنے بہنوئی کے گھر میں جب حضرت خباب بن ارت کے ہاتھ کا وہ صحیفہ دیکھا تھا تب دل بدلا تھا. اپنی دعوت لگاتار جاری رکھا کریں, بار بار لوگوں کو دعوت دیا کریں, پتہ نہیں کب دل بدل جائے اور وہ بدلنے والا میرے اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. حضرت اکرمہ بن ابو جہل نے یہ نیت کر لی کہ میں جب ساحل سمندر پر پہنچوں گا تو مکہ جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین اسلام کو قبول کر لوں گا. ہدایت کی تو نیت اور ارادہ ہی میرے رب کو اتنا پسند ہے. اللہ فرماتے ہیں نا کہ میں اپنے بندے کے گمان سے بڑھ کے معاملہ کرتا ہوں. جب میرا بندہ میری طرف ایک ہاتھ آتا ہے میں 10 ہاتھ آتا ہوں, چل کے آتا ہے تو میں دوڑ کے آتا ہوں. یہ ارادہ ہی کیا تھا اپنے رب کے دین کی طرف جانے کا کہ اللہ نے اس طوفان کو روک دیا, عافیت اور خیریت سے سمندر کے ساحل پہ پہنچا دیا. ادھر مکہ میں کیا ہوا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عام معافی کا اعلان کیا, سب لوگ آ رہے ہیں اور کون آیا؟ اللہ اکبر, ہند جگر نوش نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے محبوب چچا کا سینہ اور پیٹ پھاڑ کے چیر کے میدان احد میں ان کا جگر اپنے دانتوں سے چبانے والی, کلیجہ اپنے دانتوں سے چبانے والی ہند آ رہی ہیں. اور ساتھ کون ہے؟ ابو جہل کی بہو ام حکیم, اکرمہ بن ابو جہل کی بیوی. اتنے بڑے فرعون کی, مسلمانوں کے دشمنوں کے سردار کی بہو آ رہی ہے اور ہند آ رہی ہے. آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا مرحبا اے ہند, ویلکم ہند. کیا ہے پیغام؟ خطا کار سے درگزر کرنے والا, بدندیش کے دل میں گھر کرنے والا, یہ ہے میرا دین اور یہ ہے دعوت کا طریقہ اور یہ ہے لوگوں کو دین کے اندر سمو لینے کا ادب اور سلیقہ, نرمی, درگزر, معافی, حسن سلوک. محبتیں پھیلاؤ, نفرتیں نہ پھیلاؤ, آسانیاں کرو, دشواریاں نہ کرو. یسروا ولا تعسروا. ہند اور ام حکیم آتی ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیعت لیتے ہیں. انشاءاللہ یہ بیعت کی رودات پھر کسی اور موقع پر بتاؤں گی. اور ام حکیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے شوہر اکرمہ بن ابو جہل کے لیے امان کی درخواست کرتی ہیں, آپ قبول کرتے ہیں. اب جب بیوی کو اپنے شوہر کے لیے امان کا وعدہ ہوا تو پھر ام حکیم اپنے شوہر کو تلاش کرنے کے لیے نکلتی ہیں. ادھر کیا ہے؟ ادھر اللہ کے حکم سے اکرمہ بن ابو جہل ساحل سمندر تک پہنچتے ہیں. ام حکیم تلاش کرتی کرتی وہیں پر پہنچتی ہیں اور اپنے شوہر کو ملنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امان کا وعدہ بتاتی ہیں. اکرمہ بن ابو جہل کو یقین نہیں آتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو معاف کر دیا جو سوچتے تھے کہ ہم معاف کیے جانے کے قابل ہی نہیں, اور ہمارے دل کی تنگی یہ کہ ہم سے شاید کوئی معافی مانگنے آتا ہے اور ہم معاف کرنے کا ظرف نہیں رکھتے. چاہتے ہیں کہ معاف کیے جائیں تو اللہ کے بندوں کو معاف کرنا سیکھیں بھی اور سکھائیں بھی. اور یہ سکھانا کیسے ہے؟ اپنے رویوں اور اپنے نمونوں سے. اکرمہ بن ابو جہل اپنی بیوی کے ساتھ پھر مکہ کی طرف آ رہے ہیں. راستے میں پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے اپنی بیوی سے جسمانی خواہش کی کہا جو ہے اس کا اظہار بھی کیا, لیکن ام حکیم نے کہا کہ ہمارے ساتھ یہ معاملہ اس لیے جائز نہیں ہے کہ آپ کافر ہیں اور میں دائرہ اسلام میں ہوں. بہرحال یہ واپس جب مکہ تشریف لاتے ہیں تو اکرمہ بن ابو جہل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. وہ وعدہ جو انہوں نے ام حکیم کے ساتھ فرمایا تھا امان کا, اس کا تذکرہ فرماتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا آپ نے ام حکیم سے میرے امان کا وعدہ فرمایا ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں. آپ نے فرمایا ہاں. اس پر اکرمہ بن ابو جہل فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اپنا دین سکھائیے. آپ قرآن کی کچھ آیات تلاوت کرتے ہیں. اکرمہ بن ابو جہل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر اسلام قبول کرتے ہیں. بیعت ہوتی ہے اور اکرمہ بن ابو جہل کیا فرماتے ہیں؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میری خدا سے درخواست اور دعا ہے کہ مجھے اس بات کی توفیق دے کہ جتنی جنگیں میں نے آپ کی اور اسلام کی مخالفت میں لڑی اس سے زیادہ جنگیں میں آپ کی حفاظت اور دین اسلام کی سربلندی کے لیے لڑوں, اور میں نے جتنا مال, جتنا وقت, جتنی صلاحیتیں دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں لگائیں، اس سے زیادہ مال، اس سے زیادہ وقت، اس سے زیادہ صلاحیتیں اس دین کی حفاظت اور سربلندی کے لیے پیش کرو۔ اور ایسا ہی ہوا، غزوہ جنگ غرموک کے موقع پر شہید ہوئے اور بہت زبردست روداد ہے ان کی شہادت کی۔ بہر کیف وہ جنگ غرموک کا واقعہ تو پھر کسی موقع پر آئے گا، لیکن یہ بالکل وہی کیفیت کہ جب تمہاری کشتی بھاور میں پھنس جاتی ہے، اس وقت تم کس کو یاد کرتے ہو؟ اتنے بڑے کٹڑ کافر نے بھی اس وقت کس کو یاد کیا تھا؟ میں اللہ ہی کو پکار رہا تھا، اور وعدہ کیا تھا کہ اگر تو لوٹا دے گا اللہ، جب ہماری کشتیاں زندگی کی حالات، مشکلات اور دشواریوں میں پھنس جائیں، ہمیں بھی ہر موقع پر رجوع اللہ کرنے اور اس کے بعد شکر الہی سے اپنے دلوں کو معمور کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب تکلیف کاٹ دیتا ہوں تو تم چالیں چلنے لگتے ہو، تم منہ پھیر دیتے ہو۔ بچا کیا ہے؟ دنیا کی یہ زندگی جس کے نشے میں مست ہو کر تم ہماری آیات سے غفلت برتتے ہو۔ یعنی اللہ نے وجہ بتا دی کہ یہ تمہارے رویے کی وجہ پتہ کیا ہے؟ تم اس دنیا کی زندگی میں مست ہو، اس دنیا کی سہولتیں، یہاں کا مال، یہاں کی عیش عشرت، یہاں کا متاع الحیات الدنیا، یہ تمہاری نگاہوں کو خیرہ کیے ہوئے، تم اس میں مست ہو۔ اور پھر اس حب دنیا پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کاری ضرب لگا دی کہ یہ دنیا کی زندگی جس کے نشے میں مست ہو کر تم اللہ کی رحمت کا شکر نہیں کرتے اور اللہ کی آسانیوں کا ذکر نہیں کرتے، یہ دنیا کی زندگی، اس کی مثال تو ایسے ہے جیسے آسمان سے ہم نے پانی برسایا تو زمین کی پیداوار جسے آدمی اور جانور سبھی کھاتے ہیں خوب گھنی ہو گئی۔ پھر این اس وقت جب کہ زمین اپنی بہار پر تھی، کھیتیاں بنی سوری کھڑی تھیں اور اس کے مالک یہ سمجھ رہے تھے کہ اب ہمیں ان سے فائدہ اٹھانے پر قادر ہی ہیں، تو کیا ہوا؟ یکارک رات کو یا دن کو اللہ کا حکم آ گیا اور ہم نے اسے ایسے غارت کر کے رکھ دیا گویا کل وہاں کچھ تھا ہی نہیں۔ اسی طرح ہم نشانیاں کھول کھول کر پیش کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو سوچنے اور سمجھنے والے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد اللہ نے مثال دینے کے بعد فرمایا تم اس ناپائیدار زندگی کے فریب پہ مبتلا ہو اور اللہ تمہیں دارالسلام کی طرف دعوت دے رہا ہے۔ اللہ نے انسان کی ناشکری اور اس کے رحمت کے کفران نعمت کی وجہ حب دنیا بتائی۔ تم دنیا کی محبت میں ملوث ہو کر فکر آخرت سے غافل ہو اور یہ حب دنیا نے تمہیں فکر آخرت سے غنی کر دیا ہے، اس سے تمہارے دلوں کو غفل چڑھا دیا ہے۔ حب دنیا کو نکالنے کے لیے دنیا کی زندگی کی حقیقت ایک مثال سے بنائی گئی، مثال کھیتی کی دی گئی۔ بہت دفعہ قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دنیا کی زندگی کی حقیقت اور آخرت کی زندگی کی کیفیت کو سمجھانے کے لیے زمین کی کھیتیاں، نباتات اور رویدگی اور بارش کی مثال کا جو ہے وہ سہارا لیا۔ مثال کیا ہے؟ اللہ فرما رہے ہیں کہ جیسے بارش ہوتی ہے تو زمین میں نباتات اٹھتے ہیں اور نباتات سے سارے کے سارے لوگ جو ہیں وہ فائدہ اٹھاتے ہیں۔ کھیتیاں جب اگتی ہیں اور پوری بن سنور کے پکی ہوئی کھیتی جب اگتی ہے تو کس کو خوش کرتی ہے؟ اگانے والا کسان اس کھیتی کو دیکھ کر بڑا خوش ہوتا ہے۔ وہ کسان جس نے اپنا مال، وقت، صلاحیتیں اس کھیتی کے اگانے کے لیے لگائی تھی، اس اتنی بنی سنوری کھیتی کو دیکھتا ہے تو اپنے مستقبل میں اپنے مال اور اپنی ترقی کی امیدیں اس سے وابستہ کر کے یہ سوچتا ہے کہ کھیتی کو کاٹوں گا تو میں بہت سا مال سمیٹوں گا۔ اور پھر کیا ہوتا ہے کہ کھیتی کے کٹنے سے پہلے ایک عذاب آتا ہے، ایک آفت، ایک طوفان آتا ہے اور اس کی کھیتی کو جلا کے راکھ کر دیتا ہے۔ اور وہ کسان جو ابھی کچھ دن پہلے خوش تھا اس بنی سنوری کھیتی کو دیکھ کر، وہ ناکام اور مایوس اور خسارہ اٹھا کے رہ جاتا ہے۔ مثال سے دنیا کی زندگی کی حقیقت بتائی جا رہی ہے اور موت کی کیفیت سمجھائی جا رہی ہے۔ ہوتا کیا ہے اس تشبیہ کے حوالے سے کہ جب کوئی بھی بچہ، انسان کی کوئی اولاد جب دنیا میں آتی ہے تو کیا ہے، زمین کے پیداوار، نباتات، حیوانات، ان تمام سے مستفید ہوتی ہے۔ اللہ کی رحمت حال اس بچے کے شامل حال ہوتی ہے۔ اللہ کی رحمت سے اللہ کا دیا ہوا رزق وہ بچہ کھاتا ہے، پلتا ہے، بڑھتا ہے، پھولتا ہے، نشو و نما پاتا ہے۔ اور وہ دنیا میں آنے والا بچہ اللہ کا دیا ہوا رزق اور اللہ کی دی ہوئی خوراک کی بنیاد پر اور اللہ کی رحمتوں سے وہ جوان ہو جاتا ہے اور اس کی جوانی خود اس کو بھی خوش کرتی ہے۔ جوانی میں اس کی طاقتیں، اس کا حافظہ، اس کی قوت، اس کی جوانی، اس کی صلاحیتیں اس شخص کو خود بھی خوش کرتی ہے اور اس کی وہ جوان اولاد اپنے ماں باپ کو بھی خوش کرتی. ماں باپ بھی اپنے جوان بیٹوں کو جوان اولادوں کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں اور اپنی اس اولاد کے ساتھ اپنی مستقبل کے نفع کی بڑی بڑی امیدیں لگاتے ہیں. وہ خود بھی اپنی جوانی کے اوپر بڑی امیدیں لگاتا ہے اور اس کے والدین بھی اس کی جوانی پر بڑی بڑی امیدیں وابستہ کرتے ہیں. لیکن کیا ہوتا ہے؟ عین ممکن ہے کہ اس کی جوانی پر موت کی ہوا کی آندھی چلے اور وہ ساروں کی امیدیں راکھ کا ڈھیر بن کے رہ جائیں. یہ دنیا کی زندگی، یہ دنیا کی رحمتوں اور یہ دنیا کی نعمتوں کی حقیقت ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس دنیا کے عارضی ہونے، اس کی بے ثباتی، اس کی غیر یقینی کیفیت کا احساس دلایا ہے. سمجھایا کیا جا رہا ہے کہ وہ لوگ جو خالص دنیا کی خاطر عمل کرتے ہیں ان کا فائدہ صرف اس عارضی دنیا ہی کے عمل کی کھیتی کی شکل میں پاتے ہیں. دنیاوی نیت سے کیے جانے والے عمل صرف دنیا ہی کی کھیتی بنتے ہیں. وہ شخص جو آخرت کی نیت سے عمل نہیں کرتا وہ آخرت کے دن موت کی ہجکی اور موت کی ہوا کے بعد وہ آخرت کی کھیتیوں سے محروم ہو جاتا ہے. کامیاب وہی ہے جو آخرت کے لیے عمل کرے اور آخرت میں اپنے لیے اجر کی کھیتیاں سمیٹ لے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو حب دنیا سے غنی کر دے. اللہ ہمارے دلوں کو حب دنیا سے غنی کر دے. دنیا کے مال، دنیا کی حکومت، یہاں کے عہدوں، ان کے ہرس اور ہوس اور طمع اور لالچ سے غنی کر کے ہمیں آخرت کی فکر عطا فرما دے. ہمیں دنیا کے متاع کے لیے نہیں آخرت کے فائدوں کے لیے عمل کرنے کا اخلاص اور نیت عطا فرما دے. اللہ وہی بتا رہا ہے کہ اللہ تمہیں دارالسلام کی طرف دعوت دے رہا ہے. ہدایت اس کے اختیار میں ہے، جس کو وہ چاہتا ہے سیدھا راستہ دکھا دیتا ہے. اللہم اہدنا الصراط المستقیم. جن لوگوں نے بھلائی اختیار کی ان کے لیے بھلائی ہے اور مزید فضل ہے. ان کے چہروں پر روح سیاہی اور ذلت نہیں چھائے گی اور وہ جنت کے مستحق ہیں جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے. یعنی جنہوں نے آخرت کے لیے کام کیے، جنہوں نے آخرت کے لیے بھلائیاں کمائی، ان کے لیے آخرت کی کھیتیاں اور آخرت کی فلاح ہوگی. نہ وہ اس دن ناکام ہوں گے، نہ ذلیل ہوں گے، نہ رسوا ہوں گے اور نہ ہی ان کے چہروں پر سیاہی چھائے گی. بلکہ قرآن ایک اور جگہ فرماتا ہے وہ لوگ جنہوں نے آخرت کے لیے نیکیاں سمیٹی تھیں، اللہ قرآن میں فرماتے ہیں کچھ چہرے اس دن تر و تازہ ہوں گے، کچھ چہرے اس دن تر و تازہ ہوں گے، حشاش بشاش ہوں گے. اور اللہ نے قرآن میں وہی فرمایا کہ اپنے رب کے دید اور نظارے سے سرور پا رہے ہوں گے. اور پھر اللہ نے فرمایا کچھ چہرے اس دن تر و تازہ کے خلاف کیا ہوں گے؟ تھکے ہوں گے اور اپنی دنیا کی کاوشوں کی کمی اور حسرتوں کا شکار ہوں گے. اللہ نے فرمایا جن لوگوں نے برائیاں کمائیں ان کی برائی جیسے انہوں نے کمائی ویسے ہی. آپ کو پتہ ہے ایک گناہ کا بدلہ ایک گناہ ہی ہے. ذلت ان پر چھائی ہوگی، کوئی ان کو اللہ سے بچانے والا نہ ہوگا اور ان کے چہروں پر ایسی تاریکی چھائی ہوگی جیسے رات کے سیاہ پردے ان پر پڑے ہیں. وہ دوزخ کے مستحق ہیں جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے. اللہم اجرنا من النار. جس روز ہم ان سب کو اپنی عدالت میں اکٹھا کریں گے پھر ان لوگوں سے جنہوں نے شرک کیا تھا کہیں گے ٹھہر جاؤ تم بھی اور تمہارے بنائے ہوئے شریک بھی. پھر ہم ان کے درمیان اجنبیت کا پردہ ہٹا دیں گے اور ان کے شریک کہیں گے ہم تمہاری عبادت تو نہیں کرتے تھے، ہمارے اور تمہارے درمیان تو اللہ کی گواہی کافی ہے. تم اگر تم ہماری عبادت کرتے بھی تھے تو ہم تمہاری اس عبادت سے بالکل بے خبر تھے. اس وقت ہر شخص اپنے کیے کا مزہ چکھ لے گا. سب اپنے حقیقی مالک کی طرف پھیر دیے جائیں گے اور وہ سارے جھوٹ جو انہوں نے گھڑ رکھے تھے گم ہو جائیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قیامت کا ایک نظارہ دکھا کر شرک کی نفی کر دی کہ وہ تمام ذاتیں جس کو دنیا میں لوگوں نے شریک کیا ہوگا، وہ بت تھے، وہ سورج تھے، وہ چاند تھے، وہ ستارے تھے، وہ اہل قبور تھے، وہ نبی تھے، وہ شہداء تھے، وہ جو بھی تھے، ان کے درمیان جب پردہ ہٹا کے ان سے پوچھا جائے گا تو شرک کیے جانے والے اپنے مشرکوں سے، وہ لوگ جنہوں نے شرک کیا تھا، ان کے شرک سے بالکل بیزار بھی نظر آئیں گے، بالکل بے خبر بھی نظر آئیں گے، اور بالکل، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آدھی ہستیاں جن کو شریک کیا جاتا ہے وہ کس وجہ سے کیا جاتا ہے؟ ان کے لیے منتیں، مرادیں، نیازیں، چڑھاوے، عبادتیں کس لیے کی جاتی ہیں؟ کہ یہ قیامت کے دن ہماری اللہ کے حضور سفارش کریں گے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس شرک کی سب سے بڑی وجہ پر ضرب لگا رہے ہیں کہ وہ ساری ذاتیں جن کو صرف اس لیے شریک کرتے ہو کہ اللہ کے ہاں تمہارے سفارشی بنیں گے، قیامت کے دن میدان حشر میں تمہاری سفارش اور شفاعت کر کے تمہاری بخشش کروائیں گے، وہ تو قیامت میں تمہاری اس عبادت اور تمہارے شرک کے منکر ہو جائیں گے، اس کو تو پہچاننے کی بھی نہیں، اور تمہارے لیے برات کا معاملہ کریں گے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شرک کے لیے فرما دیا کہ جس نے جو اپنے شرک میں عمل سارا جھوٹ کڑا تھا وہ سب کے سب گم ہو جائیں۔ آج شرک کیے جانے میں جو وہ سارے کے سارے بے جان چیزوں کو اللہ کے ساتھ اس کی ذات اور صفات کا جھوٹ گھڑتے تھے، یا ان سے حاجت روائی کا جھوٹ گھڑتے تھے، ان سے دعائیں کرنے کا جھوٹ گھڑتے تھے، ان کو منتیں، مرادیں، نظریں، نیازیں، چڑھاوے چڑھانے کے جھوٹ گھڑتے تھے، وہ سب کا سب ان سے غائب ہو جائے گا۔ شرک کی یہ نفی کرنے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے توحید کا عقیدہ راسخ کرنے کے لیے کچھ اللہ کی پہچان کے حوالے سے سوال کیے۔ دہرا لیجئے، میں نے آپ کو سورہ یونس کا بنیادی مضمون بتایا تھا، اللہ نے اپنا تعارف اور اپنی پہچان، اپنے کلام کا تعارف اور اپنے کلام کی پہچان، اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف اور ان کی پہچان اور اعتراضات کا جواب دینے کے بعد کیا بتایا تھا؟ کہ جو ان تینوں کو مان کے ان کی مانے گا وہ کامیاب ہو جائے گا، اور جو ماننے سے انکار کرے گا وہ ناکام ہو جائے گا۔ لگاتار موضوع کلام اسی خلاصے کے گرد گھوم رہا ہے۔ شرک کی نفی کرنے کے بعد عقیدہ توحید کو راسخ کرنے کے لیے بڑا خوبصورت ایک مکالمہ اور ایک سوال جب ان سے پوچھو، کن سے؟ جو ایک اللہ کو نہیں مانتے۔ مشرکین مکہ اللہ کو تو مانتے تھے لیکن اللہ کو واحد نہیں مانتے، تو اللہ نے فرمایا ان شرک کرنے والوں سے پوچھو کون تمہیں زمین اور آسمان میں رزق دیتا ہے۔ آگے چلنے سے پہلے دیکھ لیجئے کہ رزق سے مراد کیا ہے۔ عربی زبان میں رزق سے مراد ہر وہ چیز ہے جو انسان کے جسم کے اعضاء، اس کی قوتوں، اس کی طاقت اور اس کے جسم کی نشو و نما کا ذریعہ بنتی ہے۔ تو اللہ نے فرمایا رازق کون ہے؟ کس کا دیا کھاتے ہو، کس کا دیا پہنتے ہو، کس کے دیے سے تمہاری اولادیں بڑھتی ہیں، پلتی ہیں، پھولتی ہیں، ماں کے پیٹ میں، ماں کے سینے میں، باپ کی تجوری میں کس نے رزق دیا ہے؟ باپ نے، ماں نے؟ نہیں، تمہارا رازق کون ہے؟ یہ سماعت اور بینائی کی قوتیں کس کے اختیار میں ہیں؟ اپنی آنکھوں سے کس کے حکم، کس کی مرضی سے دیکھتے ہو؟ اپنے کانوں سے، یہ تمہارے کان بنائے کس نے؟ تمہارے کانوں کی سماعت کس کے قبضے میں ہے؟ کون ہے جو بے جان سے جاندار کو اور جاندار سے بے جان کو نکالتا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ بے جان سے جاندار کو نکالتا ہے۔ ایک بے جان مردہ پڑی ہوئی زمین، بارش برستی ہے اور اس میں سے جاندار نباتات، کھیتیاں، فصلیں لہلہانے لگتی ہیں۔ ایک چھوٹا سا بے جان، ظاہرتاً لگنے والا ایک بے جان سا بیج، اللہ کے حکم سے اس سے کھیتیاں نکلنے لگتی ہیں۔ ایک انڈا جو ظاہرتاً نہ چلتا ہے، نہ ہلتا ہے، نہ بولتا ہے، بے جان لگتا ہے، فوراً اس میں سے ایک چوزہ نکل آتا ہے۔ کون ہے جو بے جان میں سے جاندار چیزوں کو نکالتا ہے، اور کون ہے جو جاندار میں سے بے جان کو نکالتا ہے؟ سارے کے سارے حیوانات، چرند، پرند، انسانوں، زندہ زیرو چلنے والے جسموں میں سے فضلات نکلتے ہیں، ویسٹ نکلتے ہیں۔ کون ہے جو زندہ میں سے مردہ کو نکالتا ہے؟ اور پھر ایک چلتی پھرتی ماں کے پیٹ میں سے چلتا پھرتا حرکت کرنے والا بچہ مردہ بن کے نکال دیا جاتا ہے۔ کون ہے جو یہ سب کچھ کرتا ہے؟ کون اس نظام عالم کی تدبیر کر رہا ہے؟ اتنا کمپلیکیٹڈ سسٹم آف یونیورس، سورج، چاند، ستارے، دن، رات، ہوائیں، بادل، سمندر، زمین، دریا، کھیتیاں، پودے، فصلیں، کون چلا رہا ہے؟ کون کنٹرول کر رہا ہے؟ کون آرگنائز کر رہا ہے؟ کون انٹرلیٹ کر رہا ہے؟ کون کنیکٹ کر رہا ہے؟ اچھا، اتنے سوالوں کی بوچھاڑ کرو، اس کے بعد وہ کیا کہیں گے؟ رازق کون ہے؟ سماعت اور بصارت کو کون کنٹرول کر رہا ہے؟ جاندار سے مردہ کو، مردہ سے جاندار کو کون نکالتا ہے؟ سارے سسٹم کو کنٹرولر کون ہے؟ وہ بے اختیار کہیں گے اللہ۔ اپنے کسی بت، اپنے کسی شریک کی ذات کا نام نہیں لیں گے، مشرکین مکہ اللہ کو مانتے تھے، رب اکبر کہتے تھے، اور ویسے بھی اللہ کی پہچان تو ہر دل میں موجود ہی ہے۔ پھر کہو تم حقیقت کے خلاف چلنے سے پرہیز کیوں نہیں کرتے؟ تب تو یہی اللہ تمہارا حقیقی رب ہے نا، پھر حق کے بعد گمراہی کے سوا اور باقی کیا رہ گیا؟ آخر تم کدھر سے بہکائے جا رہے ہو؟ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھو اسی طرح نافرمانی اختیار کرنے والے لوگوں پر تمہارے رب کی بات سچی آ گئی کہ وہ مان کے نہیں دیتے۔ ان سے پوچھو تمہارے رب کے ٹھہرائے ہوئے شریکوں میں سے کوئی ہے جو تخلیق کی ابتدا کرتا ہو؟ اگلی صفت اللہ کی کیا بتائی گئی؟ تخلیق کا آغاز کرتا ہے، ابتدا کرتا ہے۔ اللہ خالق ہے، بناتے تو انسان بھی ہیں، بڑے بڑے لوگوں نے ایجادات کی، اور میں آپ کو بہت دفعہ بتا چکی ہوں کہ ایک دنیا کے شخص کی ایجاد اللہ کی ایجاد کے مقابلے میں بہت حقیر ہے۔ اللہ جب کوئی چیز بناتا ہے، اللہ نے زمین آسمان سب کچھ بنایا، وہ خالق خلاق تخلیق کرتا ہے، تو ماڈل، سٹرکچر، نقشہ، پیٹرن، تخلیق کا سارا مادہ اس کا خود اختیار کرتا اور پیدا کرتا ہے۔ وہ کسی چیز کے سٹرکچر یا ماڈل یا آرکیٹیکچر یا نمونے کو دیکھ کے اس کو ممک، کاپی یا اس کو ریپروڈیوس نہیں کرتا۔ اس نے کوئی چاند پہلے نہیں دیکھا تھا، اس نے کوئی سورج پہلے نہیں دیکھا تھا، پہلے ہوائیں نہیں تھیں، پہلے سمندر نہیں تھے، پہلے درخت، بیج، پتے، پودے، کچھ بھی نہیں تھا۔ یہ سب کچھ اللہ نے خود سے خود سوچا، اس نے اپنے علم سے احاطہ کر کے سب کچھ خود بنایا۔ اور پھر پہلے مٹی نہیں تھی، پہلے آکسیجن نہیں تھی، پہلے کاربن موناکسائیڈ نہیں تھا، یہ سب سبسٹنس، یہ سب میٹر، یہ سب میس بھی اللہ نے خود بنایا۔ ارے دنیا کا خالق بڑھائی میز بناتا ہے، ایک کارپینٹر کچھ بناتا ہے، ایک لوہار کچھ بناتا ہے، بڑے سے بڑا موجد کچھ بناتا ہے۔ کسی نے گراہم بیل نے ایک چیز بنائی، رائٹ برادرز نے دوسری چیزیں بنائی، انسان بناتا ہے تو اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق کو دیکھ کے کاپی کرتا ہے، اس کو دیکھ کے میمک کرتا ہے۔ رائٹ برادرز نے جہاز بنائے، خود سے خود پرسیو کیا تھا، خود سے خود سوچا تھا، ارے پرندوں کو اڑتے ہوئے دیکھا تھا تو پھر گلائڈرز بنائے تھے اور پھر ایروپلین بنایا تھا۔ اور انسان جب تخلیق کرتا ہے، مادہ خود نہیں بناتا، لوہا اللہ کا، پتھر اللہ کا، مٹی اللہ کی، لکڑی اللہ کی، اور پھر سب سے بڑھ کے علم اللہ کا دیا ہوا، حفظ اللہ کا دیا ہوا، طاقتیں اور قوتیں اور توانائی اور انرجی اللہ کی دی ہوئی۔ یہ ہے اللہ خالق میں اور یہ ہے بندے کی تخلیق میں فرق۔ پھر اتنا بڑا فرق ہونے کے باوجود تم مخلوق کو خالق سے ملا دیتے ہو؟ کتنی خوبصورت طریقے سے اللہ نے بتایا۔ اور پھر صرف یہ نہیں کہ اللہ ایک دفعہ بناتا ہے، یعیدہ، ختم کر کے مٹا دینے کے بعد وہ پھر بھی بنائے گا۔ کہہ دیجئے اللہ وہ تخلیق کرتا ہے اور پھر وہی اس کو پھر بھی بنائے گا۔ بتاؤ جب تمہیں ایسے رب کی پہچان ہے، پھر تم بھٹک کیسے جاتے ہو؟ قل هل من شرکاء من یهدی الی الحق۔ اچھا ان سے اور بات پوچھو، جن جن چیزوں کو اللہ کے ساتھ شریک کرتے ہو، ان میں سے کوئی تمہارا بت، کوئی تمہارا دیوتی یا دیوا، دیوتا یا دیوی، کوئی تمہارے سورج، چاند، ستارے، کوئی تمہارے قبروں میں پڑے ہوئے، کوئی تمہارے اور اللہ کے بندے جن کو شریک کرتے ہو، کیا وہ ہدایت کی طرف، سیدھے راستے کی طرف، جنت کے راستے کی طرف تمہاری رہنمائی کر سکتے ہیں؟ نہیں، صرف اللہ حق کی طرف رہنمائی کرتا ہے۔ پھر بتاؤ تو صحیح، جو رب ہدایت کی طرف رہنمائی کرتا ہے وہ اس کا زیادہ حقدار ہے کہ اس کو الہ مانا جائے، اس کی پیروی کی جائے، یا وہ جو رہنمائی نہیں کر سکتا بلکہ خود رہنمائی پر ڈیپینڈنٹ ہے، اس کی پوجا پاٹ کرنی چاہیے۔ بتاؤ تمہیں کیا ہو گیا، تم کیسے کیسے الٹے فیصلے کرتے ہو؟ حقیقت یہ ہے کہ ان میں سے اکثر لوگ محض قیاس و گمان کے پیچھے چل رہے ہیں، حالانکہ گمان حق کی ضرورت کو کچھ پورا نہیں کرتا۔ جو کچھ یہ کر رہے ہیں اللہ ان کو خوب جانتا ہے۔ گویا ان آیات میں ایک ذات کو الہ ماننے کے لیے پھر الہ میں لازم صفات کون سی ہونی ضروری ہے؟ الہ کا خالق ہونا ضروری ہے۔ خالق کی ابتدا اور خالق تخلیق کا اعادہ کرنے والا ہونا ضروری ہے۔ الہ کو رازق ہونا ضروری ہے، الہ کو مالک ہونا ضروری ہے، الہ کو مدبر الامر ہونا، معاملات کی تدبیر کرنا ضروری ہے۔ الہ کو ہادی ہونا ضروری ہے، الہ کو رب ہونا اور ربوبیت کرنا ضروری ہے۔ تو اللہ کے کچھ الہ کی کچھ لازم صفات بتا کر شرک کی نفی کی گئی۔ کسی کو الہ بناتے ہو تو اس کے اندر یہ صفات ہونی لازم ہے۔ اپنی تمام مشرک ہستیوں سے دیکھ لو، اگر وہ ان صفات سے متصف ہیں تو وہ شریک کیے جانے کے لائق ہیں، اور اگر وہ ان صفات کی اور ان صلاحیتوں کے حامل نہیں ہیں تو پھر صرف اللہ للہ الواحد القہار، وہ رب تمہاری عبادت اور اطاعت کے لائق ہے۔ لیکن اللہ نے پھر فرما دیا، بار بار سوال کیا تم کدھر سے بہکتے ہو، تم کدھر سے بھٹکائے جاتے ہو؟ اور اللہ نے فرمایا کہ اصل بات یہ ہے صرف گمان کے پیچھے چلتے ہیں۔ حقیقتاً مشرکین مکہ اس سب کو جاننے کے باوجود صرف اپنے قیاس اور گمان کی وجہ سے بھٹک رہے تھے۔ ان کو پتا تھا اللہ خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، رب ہے، ہادی ہے، کنٹرولر ہے، سب کچھ پتا تھا، لیکن بس اپنے گمان اور اپنے خیال کے پیچھے چلتے تھے، صحیح دلیل اور جواز کو نہیں پکڑتے تھے، اس لیے بھٹکتے جا رہے تھے۔ اور میرا خیال ہے کہ اگر آپ اس دور کے مشرکین کے رویے اور ان کی بدگمانی اور ان کے قیاس کا کیفیت دیکھیں تو عمرو بن جموح کا واقعہ اس کی مثال کے لیے کافی ہے۔ آپ سیرت صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کا ہمارا جو سیشن ہے اس میں عمرو بن جموح کا روداد سن چکے ہیں۔ کیا رویات، یہی گمانی تو تھا، یہی قیاسی تو تھا۔ عمرو بن جموح انصاری صحابہ کی فہرست میں آتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے یہ بڑی عمر کے تھے اور ان کے اہل خانہ میں ایک بیوی اور 2 بیٹے شامل تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے جب مبلغ مدینہ حضرت مصعب بن عمیر مدینہ تشریف لے گئے تو حضرت مصعب بن عمیر کی دن رات صبح و شام کی کوششوں کی وجہ سے نور اسلام مدینہ کی گلیوں میں پھیلنے لگا، اور وہاں پہ بہت سے مدینہ میں انصار حضرت مصعب بن عمیر کے ہم معاون اور مددگار بھی ہوئے، اور اسلام بہت جلدی سے پھیلنے لگا۔ حضرت عمرو بن جموح دین ابراہیمی پر تھے جو بالکل مسخ ہو چکا تھا اور بالکل تحریفات کا شکار ہو کر شرک کے اندھیروں میں ڈوبا پڑا تھا۔ اس زمانے میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو اپنے عقیدے پر بہت جمے ہوئے لوگ تھے، خاص طور پہ سردار اور رؤسا، انہوں نے اکثر لوگوں نے اپنے کچھ بت بنا رکھے تھے، اور وہ بتوں کا کوئی لکڑی کا یا کسی قسم کا ماڈل اپنے گھروں میں رکھتے تھے اور صبح شام اس کو راضی کرنے کے لیے اس کے سامنے حاضری دیتے تھے۔ عمرو بن جموح کے ہاں جو ایک لکڑی کا بت، منات نامی ایک بت جو ہے، اور اس کا ایک لکڑی کا نمونہ ان کے گھر میں موجود تھا۔ عمرو بن جموح کے 2 بیٹے اور ان کے کچھ دوست حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت اسلام پر ان کے دل بدلے، دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے، اور پھر ان کے توسط سے، 2 بیٹوں کے توسط سے، ماں بھی ہلکا بگوش اسلام ہو گئی۔ تو گویا عمرو بن جموح کا گویا پورا خاندان اور کچھ عزیز و قارب اور دوست دائرہ اسلام میں داخل ہو چکے ہیں، اور ان کو بھی کسی چیز کا پتہ نہیں، یہ اپنے پرانے دین پر، شرک کے دین پر جمے اور ڈٹے ہیں، اور روز اپنا معاملہ منات کے ساتھ کرتے ہوئے باقاعدگی سے نظر آتے ہیں۔ ایک دن جب یہ دین پھیلتا چلا جا رہا ہے اور نظر آ رہا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ دین پھیلتا ہوا حضرت عمرو بن جموح کو اس کی خبر آئی تو پھر اپنے گھر والوں کے دین کی فکر ہوئی، اور اپنی بیوی کو بلا کے ایک دن کیا کہنے لگے کہ دیکھو، یہ وہ شخص حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حوالہ دے کر کہ وہ جو ہماری بستی میں آیا ہے، اس کی دعوت سے بہت سے لوگ، بہت سے گھر جو ہیں وہ برباد ہو رہے ہیں اور تباہ ہو رہے ہیں، اور اپنے آبائی دین سے الحاد کر رہے ہیں، تو گویا اپنے بیٹوں کو بچا کے رکھنا۔ ارے آج کے دور کے مسلمانوں سے تو وہ مشرک ہی بھلے تھے، آج کے دور کے مسلمانوں اور کتاب کے حاملان اس امت سے تو شاید پھر وہ مشرک بہتر ٹھہرے، انہیں اپنے اس آبائی دین، اپنے اور اپنی اولادوں کے دین کی فکر تھی، ان کے ماحول، ان کی صحبتوں کو چیک کرتے تھے۔ آج نہ اولادوں کی فکر، نہ اپنی فکر، نہ ان کی صحبتوں کی فکر، نہ حالات کی فکر، نہ دوستیوں کی فکر۔ کہاں دین لٹتا ہے، کہاں ایمان چھنتا ہے، کہاں اسلام بنتا اور بگڑتا ہے۔ بہرحال جب بیوی کو یہ مشورہ دیا تو موقع سمجھ کر انہوں نے کہا کہ ذرا بیٹوں سے سنو تو صحیح کہ وہ کلام کیا ہے۔ فوراً ہی کہنے لگے کیا انہوں نے اس کلام کو سن کے اس کو مان لیا؟ بیوی نے حکمت کہ تم سن کے تو دیکھو، سن کے آئے ہیں، یہ نہیں کہا کہ مان لیا، جھوٹ نہیں بولا، لیکن یہ نہیں کہا کہ قبول کر لیا، کہا تم سنو تو صحیح کیا سن کے آئے ہیں۔ انہوں نے بیٹے کو بلایا، بڑے بیٹے نے سورہ فاتحہ سنائی۔ کلام تو پر تاثیر ہے، اس کی تو تاثیر اپنی ہے، اور جب خلوص سے پیش کیا جائے تو دعوت کا بہترین طریقہ ہے۔ جب بیٹے نے سورہ فاتحہ سنائی، اور عمرو بن جموع نے، عربی پہچاننے والے لوگ تھے، اہل زبان لوگ تھے، قرآن ہی تو معجزہ دیا گیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اس کا کلام، اس کی شاعری، اس کا انداز کلامی تو معجزہ ہے۔ عمرو بن جموع نے جب سورہ فاتحہ کی آیات سنی تو اپنے بیٹے کو مخاطب ہو کر کہا، کلام تو بڑا پر تاثیر اور بھلا لگتا ہے۔ اچھا، اس کو ماننے، اس کو سننے سے پہلے میں اپنے منات سے مشورہ کروں۔ اللہ اکبر! یہ مشرکین بھی اپنی زندگی کے فیصلے کرنے اور اپنی زندگی کے موڑوں اور مراحل پر فیصلے کرنے سے پہلے اپنے بتوں سے مشورہ کرتے تھے۔ قرآن نے کہا ہے، فلا، پس نہیں، قسم ہے تمہارے رب کی، لا یؤمنون، تم ایمان نہیں لاتے، حتی یحکموک فیما شجر بینہم، اے مومنو تمہارا ایمان مکمل نہیں ہے اگر تم اپنی زندگی کے فیصلے اور اپنی زندگی کا حکم قرآن و حدیث کو نہ بناؤ۔ ہمیں بھی اپنی زندگی کے فیصلے قرآن و حدیث کی روح سے کرنے ہیں۔ کیا آج میں اور آپ اپنا محاسبہ کریں، زندگی کے فیصلوں اور چوراہوں کے موڑ پہ جب ہم کھڑے ہوتے ہیں تو کیا ہم قرآن اور حدیث کو اپنا حکم بناتے ہیں؟ عمرو بن جموع نے کہا کہ میں منات سے فیصلہ کیے بغیر معاملہ نہیں کروں گا۔ اور آپ کو پتا ہے کہ عمرو بن جموع کا طریقہ کیا تھا، کہ جب اسے کوئی مسئلہ درپیش ہوتا تھا، کوئی سوال کرنا ہوتا تھا، تو منات کے پاس اپنی درخواست پیش کرتے تھے، اور ہمسایوں میں سے ایک بوڑھیا خاتون کو منات کے پیچھے کھڑا کر دیتے تھے، اور کہتے کیا تھے کہ میں جب منات سے سوال کروں گا تو منات چونکہ خود بول کے جواب نہیں دے سکتا، وہ اپنے سوال کا جواب اس بڑھیا کے دل میں ڈال دے گا اور بڑھیا کی زبان سے مجھے جواب دے گا۔ کفر اور شرک ایسا اندھا کر دیتا ہے۔ یہ ہے وہ اندھی ترکیب۔ بہرحال معمول کے مطابق اس نے بڑھیا کو اس منات کے پیچھے کھڑا کیا، منات کی کچھ تعریف کی، منات کی خوب اسے وعدہ شادہ کیا۔ اب اسے کہا کہ پیارے منات، میں نے کلام سنا ہے، اور کلام بہت اچھا ہے، بڑا پر تاثیر ہے، اور بڑا مروب ہوا میں اس کلام سے سن کے۔ آپ مجھے بتائیں، آپ میری رہنمائی کریں کہ کیا میں اس کلام کی طرف بڑھوں کہ نہ۔ اب منات تو وہ پتھر کا بت، اس نے کیا بولنا تھا، منات چپ رہا اور وہ بڑھیا بھی نہیں بولی۔ اب وہ خاموشی کو نیم رضا ماننے کی بجائے خاموشی کو کیا کہا، ناراضگی سمجھا، اور کہنے لگے کہ منات، پیارے منات، مجھے معلوم ہے آپ مجھ سے روٹھ گئے، اور آپ کو میرا اس دین کے علاوہ کسی اور کا کلام سننا شاید اچھا نہیں لگا، مجھے معاف کر دیجئے، میں آئندہ ایسا نہیں کروں گا۔ بہرحال اب منات کی عقیدت اور اندھی عقیدت اور یہ ضد اور ڈٹائی اور دلوں کا کفل اصل میں حقیقت کو سمجھنے سے روک گیا۔ بہرحال اس کے بعد کیا ہوا جی، اب بیٹے اور دوست جو ہیں وہ اس بات کو بھانپ گئے تھے کہ یہ منات کی اندھی عقیدت ہے جس کی وجہ سے دین حق کو ماننے سے رکے۔ بیٹوں نے اور دوستوں نے آپس میں ملی بھگت سے کیا ڈیسائیڈ کیا کہ اب اس منات کی عقیدت دل میں سے نکالنی ہے۔ ایک دن بیٹوں نے اس منات کے بت کو پکڑا، والد رات کو سوئے ہوئے تھے، اس کو جو کوڑے کا ڈھیر ہے اس پر پھینک دیا۔ صبح جب اٹھے، روز صبح منات کے سامنے حاضری دیتے تھے، دیکھا وہاں پہ منات نہیں، منات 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 ڈھونڈتے پھر رہے ہیں، منات کہاں ہے؟ دیکھا کہ گھر کے قریب وہ جو ایک کوڑے کا ڈھیر تھا وہاں پہ منات تشریف فرمائے۔ وہاں سے منات کو اٹھایا، اس کو دھویا، صاف کیا، خوشبو میں بسایا، واپس رکھا، اور جس نے اس کے ساتھ ایسا کیا اس کو برا بھلا کہا۔ اگلے دن بیٹوں نے پھر کیا کیا، پھر وہی کام کر دیا، پھر ڈھونڈیا پڑ گئی، پھر ڈھونڈا ڈھنڈایا، منات ملا، پھر وہی کام کیا۔ تیسرے دن رات کو جب بار بار یہ کام ہوتا چلا جا رہا تھا تو تیسرے دن بیٹوں نے اور دوستوں نے آپس میں ملی بھگت سے کیا فیصلہ کیا، عمرو بن جموع نے تو خیر تیسرے دن رات کو حاضری کے وقت منات کے گلے میں ایک تلوار ڈال دی اور منات سے کیا کہا، پیارے منات، آپ کا کوئی دشمن ہے، آپ کا کوئی دشمن ہو گیا جو آپ کی عداوت پہ جمی گیا اور روز آپ کے ساتھ یہ کرتا ہے۔ میں تو آپ کی حاضری کے بعد جا کے رات کو سو جاتا ہوں، میں تو آپ کی حفاظت اور پہرا نہیں دے سکتا، میں جاگتے وقت تو آپ کی حفاظت کر سکتا ہوں، آپ سے درخواست ہے میں آپ کی حفاظت کے لیے تلوار آپ کے گلے میں ڈال رہا ہوں، اس سے آپ اپنی حفاظت خود کر لیجئے گا۔ اب دوستوں نے اور بھائی نے کیا کیا، بیٹوں نے کیا کیا، منات کو پکڑا، منات کے گلے میں تلوار سمیت کتے کو مارا اور کتے کے ساتھ رسی کے ساتھ باندھ کے اس کو بستی کے گندے سے جوہڑ کے اندر پھینک دیا۔ اگلے دن جب صبح ڈھونڈنے کی باری آئی، منات کو اس گندے پانی کے جوہڑ میں اس کتے کی لاش کے ساتھ گلے میں تلوار بندھے ہوئے دیکھا تو کہنے لگے، منات، کیا آپ ایسے نہ ہو سکے کہ اپنی بھی حفاظت کر سکتے اور اپنے آپ کو ذلت سے بچا سکتے، یہ کیسا بت ہے؟ تو پھر وہ آنکھوں سے ضد اور ڈٹائی کا پردہ اٹھا اور دل سے کفر کا وہ پردہ اٹھا اور وہ غلاف اترا جب تک اپنے قیاس اور اپنے گمان کے پیچھے چل رہے تھے، حق نہیں ملا تھا اور بہکتے اور بھٹکتے چلے جا رہے تھے. یہ ضد، ڈھٹائی اور خود سے خود گمان کرنا، بغیر دلائل کے بات کو سمجھنا، یہ بنیادی طور پر شرک سے جمنے کی وجہ بنتا ہے. اللہ ہمیں دلیل سے، قرآن کے اور حدیث کے حوالوں سے عقائد کو درست کرنے اور توحید پر جمنے کی توفیق عطا فرمائے. وہ قرآن وہ چیز نہیں. اب اللہ نے اپنا تعارف کروانے کے بعد اگلا تعارف اپنے کلام کا. اور قرآن وہ چیز نہیں جو اللہ کی وحی اور تعلیم کے بغیر تصنیف کر لیا جائے. قرآن پر اگلا اعتراض کیا تھا؟ اللہ کو نہیں مانتے تھے تو اللہ کے کلام کو انہوں نے کیا ماننا تھا؟ یہ اعتراض تھا کہ یہ کلام جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کلام الہی بنا کر پیش کرتے ہیں، یہ اللہ کا کلام نہیں ہے. یہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ من ذالک. نبی صلی اللہ علیہ وسلم راتوں کو اعتراضات تھے نا کہ آپ یہودیوں کے غلاموں کے پاس جاتے ہیں، ان کی کلام کو سیکھتے ہیں اور پھر اس کو راتوں رات نعوذ باللہ بدل کر صبح وحی الہی بنا کے ہمارے سامنے پیش کرتے ہیں. یہ قرآن وہ چیز نہیں ہے جو اللہ کی وحی اور تعلیم کے بغیر تصنیف کر لیا جائے، بلکہ یہ جو کچھ پہلے آ چکا ہے اس کی تصدیق اور کتاب کی تفصیل ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ فرما روائے کائنات کی طرف سے ہے. کیا یہ لوگ کہتے ہیں کہ پیغمبر نے اس کو خود گھڑ لیا ہے؟ اگر تم اس الزام میں سچے ہو تو ایک صورت اس جیسی تصنیف کر لاؤ اور ایک خدا کو چھوڑ کر جس کو بلا سکتے ہو اپنی مدد کے لیے بلا لو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ اعتراض بار بار لگایا جاتا تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس سے پہلے بھی یہ چیلنج کیا. ترتیب کے اعتبار سے اگر آپ دیکھیں تو مدنی صورتوں میں بھی یہ چیلنج موجود ہے، لیکن سورہ بقرہ کے چیلنج سے پہلے، نزولی اعتبار سے یہ چیلنج اس سے پہلے ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ چیلنج کتنی دفعہ قرآن میں کیا؟ 1400 سال سے یہ چیلنج موجود ہے، لیکن نہ کوئی تب لکھ سکا عربوں کے اہل زبان میں سے، نہ کوئی تب تصنیف کر سکا، نہ آج تک کوئی کر سکا ہے. بہرحال اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کو چھوڑ دو، باقی جس کو بلا سکتے ہو سب کو بلا لو، لیکن تم ایسا کلام نہیں لا سکو گے. اصل بات یہ ہے کہ جو چیز ان کے علم کی گرفت میں نہیں آئی اور جس کا معال بھی ان کے سامنے نہیں آیا، اس کو خواہ مخواہ اٹکل پچو جھٹلا دیتے ہیں. اسی طرح تو ان سے پہلے کے لوگ بھی جھٹلا چکے ہیں. اور پھر اللہ نے بار بار، جو میں نے آپ کو بتایا، خلاصہ کیا ہے؟ جو جھٹلائیں گے وہ خسارہ اٹھائیں گے، جو مانیں گے وہ فلاح پائیں گے. پھر دیکھ لو جنہوں نے جھٹلایا ان ظالموں کا انجام کیا ہوا. ان میں سے کچھ لوگ ایمان لائے ہیں اور کچھ نہیں لائیں گے، اور تیرا رب ان مفسدوں کو خوب جانتا ہے. صدق اللہ العظیم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.